बड़े मोटे मोटे बकरे, और क्या है उन बकरों को वो लूसन खिला रहे, वो खा नहीं रहे, बिल्कुल वही कैफियत जैसे मेहमान को कहते ना खाइए ना, वगैरह नहीं मैं नहीं खा रहा, भाई खाइए ना वगैरह नहीं, प्लीज थोड़ा सा तो खा ले वगैरह नहीं मैं नहीं खा रहा, बार बार वो बकरे से कह रहे खा ले भाई, वो कह रहे भाई मैं नहीं खा रहा मेरा पेट भर गया मैं मर जाऊंगा, वो फिर भी कह रहे खाओ ना प्लीज खाओ ना, समझा रहे प्यार कर रहा है, थोड़ा सा मुंह जमाई लेने के लिए खोलता है तो लूसन उसके मुंह में ठोस ठोस करना ताकि और मोटा हो जाए। बिल्कुल काफिर और अल्लाह के नाफरमान की मिसाल बिल्कुल है, अल्लाह भी खिला रहे मोटा खा खा जाना तुझने कहा है, तो कुर्बानी का जो बकरा है ना सुबह उसने क्या होना है गले पे छुरी, तो लोग भी तरस खाते हैं, हत्ता के छुरी फेरने से पहले एहतियातन पानी पिलाया जाता है कि थोड़ी बहुत अगर किसी खांचे में पानी की कमी रह गई हो वो भी पूरी हो जाए, इसके बाद इसने कभी दुनिया में मजे नहीं देखने। तो ये भी कुर्बानी की कटने वाली मखलूक है, गैर मुस्लिम काफिर अल्लाह का नाफरमान इस चीजों पे नाचने वाला बदनजरी जिना करने वाला गुलकार अदाकार एक्ट्रेसेस एक्टर ये जितने लोग हैं ये सारे क्या हैं जो इनकी जिंदगी है अगर तौबा के बगैर मौत वाके हो गई अंजाम अच्छा नहीं है, अंजाम बहुत भयानक है, इसलिए जितने मजे उड़ाए उड़ाने दो, इस पे रश्क ना करो। ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا بسم الله الرحمن الرحيم والذين يؤمنون والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا سورة النساء کی آیت نمبر 38 تھوڑی آواز ذرا بڑھا دیں اس کی تاکہ مجھے اپنے گلے میں دباؤ زیادہ ڈالنا پڑے سورة النساء کی آیت نمبر 38 یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے مال کو خرچ کرتے ہیں لوگوں کو دکھانے کے لیے اسپیکر کی سیٹنگ اگر پہلے لے ہو جائے گا آپ یہاں کرسی میں بیٹھ کے نا اس کو سیٹ کر لیا کریں پہلے لے لوگوں کی سیٹنگ آؤٹ ہونے لگتی ہے پھر والذین ينفقون اموالهم رئاء الناس یا اوبس ایک دفعہ میں سیٹ کر دیں اس کو ہمیشہ کے لیے والذین ينفقون اموالهم رئاء الناس یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے مال کو خرچ کرتے ہیں لوگوں کو دکھانے کے لیے ويأمرون ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر اور ان کا اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان نہیں ہے ومن يكن الشيطان له قرينا اور جس شخص کا شیطان دوست بن جائے ساتھی بن جائے فساء قرینا تو یہ کیسا ہی برا دوست ہے آواز اور تیز کریں بھائی ذرا سی تھکا ہوا ہوں آج سارا دن آرام نہیں کیا تو اثر کی بات بھی آیا تھا پھر گلے میں دباؤ ڈالو پھر وہ دماغ زیادہ چڑھاتا ہے بات کم ہوتی ہے انسان یہ جو گلوکار فنکار لوگ ہیں یہ جب کوئی گلوکار گانا گاتا ہے تو اس کو اسپیکر سیٹ کیا جاتا ہے ویسے ہی جانے والے کے لیے پوچھ رہا ہوں جو بڑے بڑے گلوکار اسٹیج پہ آتے ہیں گانا وانا گاتے ہیں تو آدھا گا چکے ہوتے ہیں پھر دوبارہ اس میں رکھا لیں سیٹنگ ہوتی ہے آدھا دوبارہ ایسا ہوتا ہے یہ پہلے سے کوئی ہوتا ہے پہلے سے میں سمجھ رہا تھا بعد میں سمجھ تو گئے ہوں گے کیا کہنا چاہ رہا ہوں
पहले से सेट किया गया भाई। बाद जब वो बयान के लिए बुलाते हैं बहुत से दबाव होता है पहले से, लोगों को जवान ये का बयान के लिए मुझे बुलाया, एक महीने से मुझे कहा था कि बयान होगा, रिश्तेदार आएंगे, जरूर जरूर आइए, बहुत अहम बयान है जरूर, रिश्तेदारों को भी बुला लिया दूर दूर से और पूरे इंतजाम हो गए। जब मैं आके बैठा हूँ मुझे भी बड़ी मुश्किल से बनाया था, मैं भी नहीं जा रहा था, बैठा हूँ तो इसी गरीब काम नहीं कर रहे, खवातीन भी बहुत ज्यादा एक कमरे में दूसरे, मुझे कह रहे हैं बनाए स्पीकर कर रहे हैं, कौन इतना गला फाड़े कि वहां तक की आवाज आए ये लोग भी सुने, तो इसलिए पहले से सेटिंग होनी चाहिए। यहां कुर्सी पे किसी को बिठा के बाकायदा थोड़ा सा बुलवा लिया करें, एक लेवल की सेटिंग हो जाएगी। अल्लज़ी लगे वल्लज़ी लगे उनके पूरा हुआ ना पूरी आनास। पिछले दर में ये बयान हुआ था, ये जो पिछली आयत थी कि मुतकबिर और शेरियां भिगाने वाला वो कंजूस भी होता है, उसे लोगों का ख्याल नहीं होता, और अगर उसमें सखावत हो तो उस सखावत में वो रियाकारी महसूस होती है, अल्लाह को की आवाज गूंज रही है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही आवाज, ऐसा क्यों हो रहा है, कुछ आवाज में गड़बड़ हो रही, गूंज रही है आवाज, पहले सही होता था, आप लोग सही आ रही है आवाज, अच्छा मेरे कुछ मसला हो शायद, बारह दफा को फॉल्ट होता है जी, तो बंद कर देना, अच्छा चले ठीक है, बस ज्यादा छेड़छाड़ नहीं करें फिर मसला ना हो जाए दोबारा। तो ये फरमाया मुतकब्बिर आदमी और शेहनियां भराने वाला वो अगर अल्लाह की राह में खर्च करता भी है, लोगों को खिलाता भी है, तो उसका मकसद है रियाकारी दिखलावा। और फरमाया वला यूमिनून बिललाही वला बिलयौमिल आखिर, इसका अल्लाह पर और आखिरत पर ईमान नहीं होता। इससे पता चलता है कि इंसान की तबीयत में कंजूसी कब आती है, जब उसका अल्लाह पर भी ईमान नहीं होता और आखिरत पर भी ईमान नहीं होता। अल्लाह पर ईमान का मतलब क्या है, आप कहेंगे कि हमने तो बहुत सारे कंजूस देखे हैं जो अल्लाह को भी मानते हैं आखिरत को भी मानते हैं, भाई मुसलमानों में भी तो कंजूस सब नहीं है, बहुत से मुसलमान हैं जो अल्लाह को भी मानते हैं आखिरत को भी ईमान करते हैं लेकिन फिर भी कंजूस है। जबकि अल्लाह ताला यहां क्या फरमा रहे हैं, कंजूस आदमी का ना अल्लाह पर ईमान और ना आखिरत पर। याद रखो यहां ईमान का मतलब अल्लाह के वजूद पर ईमान काफी नहीं है, तबलीग में एक बात कही जाती है ना, अल्लाह से होने का यकीन, इस बात का ईमान के रिस्क देने वाला कौन है, अल्लाह, ये ईमान नहीं होता। वरना मुतलक ईमान या सिर्फ नफ्से ईमान तो होने के भी अल्लाह को मानते हैं, वो भी खुदा को मानते हैं, ऐसा ईमान कि भाई अगर मैं खर्च करूंगा तो मेरे रिज़्क में कमी नहीं होगी, क्योंकि रिज़्क की कुंजी और रिज़्क के दरवाजे किसके हाथ में है, अल्लाह के हाथ में, ये अल्लाह का ईमान का मतलब है, जो आज मुसलमान की बात नहीं है, नाम का कम है बस, ला इलाहा इल्लल्लाह शनाख्ती कार्ड इस्लाम कब्रिस्तान में दफन होंगे वो मुसलमान, नमाज जनाजा में मुसलमान, खतना क्यों भाई खतने क्यों करा मुसलमान, ये दो चार चीजें रह गई है, मुसलमान है खतने क्यों करा रहे भाई, मुसलमान कराते हैं खतने, आजान काम क्यों दे रहे भाई, मुसलमान ने बच्चे के कान में आजान दी जाती है, निकाह पढ़वा रहे मौलवी साहब से भाई हम मुसलमान है, पादरी से नहीं पढ़ाएंगे मौलवी साहब से क्योंकि हम क्या है मुसलमान है, तो भैया जब मुसलमान को खर्च करो ना अल्लाह की राह में, गरीबों का ख्याल करो, यतीमों की कफालत करो, बेवा तलाक याफ्ता बहन है उसे खर्च करो, रिश्तेदारों को जोड़ो, रिश्तेदारों को देखो कौन गरीब है कौन, दावतों से तो बुलाते हैं उसे शुभ की दावतों में, दावतों से तो शादी करने में धूम धड़के के साथ लाखों रुपए बुला लेंगे क्योंकि उसमें दौलत की नुमाइश है, मगर खानदान में पड़ोस में रिश्तेदारों में कोई गरीब है कोई मिस्कीन है उसके इलाज पे पैसा उसके लिए कोई जरूरत है उससे एक ढेला नहीं मिलेगा, उससे खर्च करने का ख्याल आएगा कि पैसा मेरा कम ना हो जाए, वह तो एक भूल अलमाल बन जमा, अल्लाह फरमाते हैं तुम माल से मोहब्बत करते हो बहुत ज्यादा मोहब्बत, ये अल्लाह ने इंसान की खसलत बयान की है कि ये दौलत का पुजारी होता है आशिक होता है, मुसलमान में फिर भी कम दर्जे का इश्क है, गैर मुस्लिम में तो बहुत ज्यादा है,
میں نے بہت سے غیر مسلموں کو یہ کہتے ہوئے سنا, بلواسطہ بلاواسطہ یہ کہتے ہوئے سنا کہ ہمارا اصل خدا ایسا ہے. اب تو انہوں نے منہ سے کہنا شروع کر دیا ہے اصل لوگ کیا ہے, تو پھر ایسا ہے پیسے سے مرتے ہیں, پیسہ کماؤ کماؤ کماؤ, گدا ہم یہ کماتے ہیں اور جائیدادیں بناتے رہتے ہیں بناتے رہتے ہیں, اسی سے پوچھا جاتا ہے کتنی جائیداد ہے کتنی جائیداد ہے, کتنا پیسہ کتنے مکان. مسلمان کے لیے چیز سوٹ نہیں کرتی, کافر کا سوٹ کرتی ہے, کیونکہ نہ اس کا اللہ پر ایمان اور نہ اس کا آخرت پر. آخرت پر ایمان کا مطلب کیا ہے؟ اللہ پر ایمان کا مطلب یہ ہے کہ اسے یہ پتا ہے کہ میں اگر خرچ کروں گا اللہ کو خوش کرنے کے لیے تو وہ مجھے اس کا نعمت بدل دے سکتا ہے. دیکھیں بہت بڑا سیٹ ہے, ارب پتی ہے, کروڑ روپے کا مالک ہے, وہ کسی غریب آدمی کو کہتا ہے کہ تو 10 روپے میری طرف سے فلاں کو دے دے. میرا بیٹا ہے وہ کہیں اس کا بٹوا جو ہے نا پرس کسی جیب کتے نے چوری کر لیا ہے, اب وہ کہیں بازار میں اکیلا کھڑا ہوا ہے, گھر پہنچنے کے لیے اس کے پاس ٹیکسی کا رکشے کا کرایہ نہیں ہے, تو ایسا کر 20-25 روپے دے دے تاکہ بس میں بیٹھ کے وہاں آ جائے. اس غریب کو پتا ہے کہ یہ آرڈر دینے والا کروڑ کی آدمی ہے, اس علم کے باوجود وہ غریب کہہ رہے ہیں اسے 20 روپے پی ہوں, کہیں میرے 20 روپے کا خرچ ہو گئے تو میرا کیا بنے گا. تو بتاؤ یہ غریب علم ہے یا بیوقوف ہے؟ بھائی علم ہوتا تو کہتا ہے اتنا کروڑ کی آدمی مجھے کہہ رہے ہیں 20-25 روپے دے دے, میرے بیٹے کو ضرورت ہے, اس کے بچے کی ضرورت پوری کر لو, آئے لے آئے جائیں گے. یہ جو لوٹائے گا نا جب واپس کرے گا تو یہ 20-25 روپے نہیں لوٹائے گا, اس کے لیے 20-25 کی کوئی آواز نہیں ہے. ہر غریب کی کوشش ہوگی کہ میں اس شیر کے بچے کی مدد کروں. بادشاہ کہہ رہا ہے کسی سے کہ بھائی اپنی رائے کا اعلان کر رہا ہے کہ میرے شہزادے کا بٹوا چوری ہو گیا, اسے 5 روپے چاہیے, کوئی ہے تو دینے کے لیے دے دو, میں واپس لوٹاؤں گا. ہر آدمی کی کوشش ہوگی کہ شہزادے کے ساتھ تعاون کرے اور بادشاہ کی نگاہوں میں اپنا مقام بنا لے. بات آ رہی ہے سمجھ میں کہ نہیں آ رہی ہے؟ ہر ایک کی خواہش ہوگی ابھی بادشاہ کے سامنے ہائی لائٹ ہونا, نمایاں ہونا اور اپنی خدمات پیش کرنے کا موقع مل گیا ہے. ہر آدمی کوشش کرے گا. آپ کو پتا چل جائے کسی سیاسی تنظیم کا کوئی بہت بڑا آدمی یا کوئی بہت بڑا حکومت کا افسر وہ کسی مسئلے میں پھنسا ہوا ہے اور وہ مسئلہ آپ حل کر سکتے ہیں. غریب آدمی مسئلے میں پھنسے گا, آپ پھنسا رہا ہے, ہماری غلط ہے. آپ کو پتا چل جائے بہت بڑا آدمی پھنس گیا ہے کسی مسئلے میں اور اس مسئلے کا حل کس کے پاس ہے؟ آپ کے پاس. آپ اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کرو گے کہ نہیں کرو گے؟ بھائی آپ لوگ مجھے لگ رہا ہے یا تو بکرے کی گوشت ماشاء اللہ اتنا کھایا ہے کہ ابھی تک سستی ہے, کچھ ہاں ہوں ہی ہلا ہے کچھ, ہم بھی کچھ محنت کر رہے ہیں نا, بول رہے ہیں, توانائی خرچ کر رہے ہیں, تو آپ کی تو کچھ آؤٹ پٹ تو نکلنا چاہیے, گردن لینا ہے. دیکھو کسی بڑے آدمی, جب کوئی بڑا آدمی کسی مسئلے میں پھنستا ہے تو ہر آدمی انگلی کٹا کے شہیدوں میں نام لکھوانے کی کوشش کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ اچھا اور سوال نکال دیتا ہوں, کسی بڑے بزرگ کا انتقال ہوتا ہے تو ہر ایک جنازے کو قدرہ دینے کی کوشش کر رہا ہے تاکہ قیامت کے دن قدرہ دینے والوں میں ہمارا نام بھی آ جائے, حالانکہ چار بھائی کو قدرنے کی ضرورت نہیں ہے, اتنا رش ہوتا ہے لیکن پھر بھی پورا ہوتا ہے, چھوٹی نگلی کا نام بھی کہہ جائے گا تو لوگ جاتے ہیں انگلی کٹا کے نام لکھواؤ شہیدوں میں. چار بھائی کو ضرورت نہیں ہے قدرنے کی, لوگ بہت ہیں, صرف اس لیے کہ بھائی جنازے کو قدرہ دینے والوں میں ہمارا شمار بھی ہو جائے. دنیا میں ایسی مثالیں بہت ملنی ہے کہ کسی بڑے آدمی کے ساتھ تعاون کرنا, اس کو ضرورت پڑ جائے, اس کی اپنی حاجت ثابت, وہ حاجت ثابت کرے, تو اگر وہ بڑا آدمی ہو تو اس کی حاجت پوری کرنے میں غیر کو مزہ آتا ہے اور وہ یہ نہیں دیکھتا کہ میری جیب میں پیسے ہیں یا نہیں. آپ کے کمپنی کے باس کبھی آ جائیں آپ کے ہوٹل میں یا آپ کے پڑوس میں کوئی ہوٹل تھا, چائے پینے لیے آ رہے ہو, آپ کی جیب میں چائے کے پیسے نہیں ہیں, پھر بھی آپ کوشش کرو گے کسی سے ادھار لے کے میں بلا ہوں, کیونکہ پتا ہے کہ باس کے ساتھ احسان کا یہ تھوڑا سا موقع ملا ہے, یہ ہاتھ سے جانے نہ دو. مکھن تو سارا دن لگاتے رہتے ہیں, چاپلوسی کرتے رہتے ہیں آفس میں, چاپلوسی کا یہ جو موقع ہے, یہ جو طریقہ ہے نا, یہ والا دوبارہ ہاتھ میں نہیں آئے. تو ہر آدمی دولت مند آدمی کی خدمت کی کوشش کرتا ہے, اسے پتا ہے کہ واپس مل جائے گا. میں اکثر آپ کو بتاتا ہوں نا کہ ایک بہت بڑا سیٹ تھا میرے ذہن سے نام نکل گیا, تو اس کے پیٹرول پمپ میں کئی سارے
اتفاق کی بات ہے وہ اپنی کار میں جا رہا تھا تو پیٹرول ختم اور جیب میں پرچی نہیں ہے پیسے کھٹ گئے وہ کسی چھوٹے موٹے پیٹرول پمپ میں گیا اور وہ جو ملازمین کھڑے ہوئے ہیں ان سے کہا یار تھوڑا سا ایک آدھ لیٹر پیٹرول ڈال دو اپنے پیسوں سے بڑی نوازش ہوئی یہ جو پیٹرول ڈالنے والا ملازم ہے جس کو نہیں پتا کہ کتنا بڑا پیٹ ہے اس کی قسمت اچھی تھی ورنہ عام طور پہ ملازم کبھی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا اپنے پیسوں سے ڈال دیتے کہتے جاؤ ساری زندگی یہیں پڑے ہو گھر کے پیسے بھی نہیں میں نے اس کو ستا خیرات ویرات تو ہے ہی نا ہمارے معاشرے میں اس کی قسمت اچھی تھی اسے یہ پتا بھی نہیں لگا کہ یہ بہت بڑا پیٹ ہے اس نے کہا چلو جارا کہ آدمی بھولا بھٹا گیا تو 150 روپے کا اپنی طرف سے پیٹرول ڈال دیا چلو میں ڈال دیتا ہوں جب اللہ توفیق دے واپس لوٹا دینا تو وہ شیٹ جو تھا جس کے کئی پیٹرول وہ گھر گئے اور اچھے خاصے پیسے لے لایا ٹھیک ٹھاک بڑی رقم اور اس ملازم کے ہاتھ میں تھما دی بولا بھائی بات یہ کہ میں غریب آدمی نہیں ہوں بس ایک مجبوری تھی پیسے نہیں تھے گھر میں پڑا بھول جاتا یہاں پہ اس وقت یہ موبائل ٹیلی فون وغیرہ کا بھی زیادہ رواج نہیں تھا تو اور میرے لیے 150 کی کوئی اوقات نہیں ہے لیکن تم نے مجھ سے اعتماد کیا میں اعتماد کی قدر کر رہا ہوں اس کو اچھے خاصے پیسے تھما دیا یہ ایک میرے پیٹرول پمپ میں گئی ٹینکر آتے چلے جاتی تو دیکھو دنیا کے ایک اگر میں آپ سے بتاؤں کہ اگر اس ملازم کو پہلے پتا ہوگا کہ یہ سیڑ ہے اور یہ جب لوٹائے گا تو 100 روپے نہیں لوٹائے گا یہ 5000 روپے لوٹائے گا پھر وہ 100 روپے ڈالنے کی وجہ کیا کہتا سر آپ پوری ٹینکی بھول لگوا رہے ہیں کہتا کہ نہیں کہتا میرا خیال آپ کو نہیں کہتا آپ کہتے ہیں کہ جیسے چل رہے ہیں چل لیں وہ کیا کہتا بھائی پوری ٹینکی فل کروا لیں سر آپ وہ کہتے ہیں نہیں 50 سر چھوڑیں پوری ٹینکی فل کر لیں وہ کہتا ہے نہیں بھائی پیسے کہاں سے کوئی بات نہیں سر اپنا مکان بیچ کے پیٹرول ڈالا دوں گا مجھے زمین بیچنی پڑے میں زمین بیچ دوں گا آپ ٹینکی فل کرا کے جائیں گے یہاں سے وہ تو پتا نہیں تھا نا اور شیخ صاحب کو پتا ہوگا کہ تو پہلے سے پتا ہے کہ میں ریٹ ہوں شیخ صاحب کی یہ آفر کبھی قبول نہ کرے 50 روپے کا ڈالو 50 ہی لیں گے تمہیں سیٹھ نے بھی کیوں نوازا اس کے اخلاص کو دیکھ کر اخلاص کو کہ یہ لالچی نہیں ہے اخلاص کو دیکھ کے کہ بھائی مخلص آدمی ہے یہ پرانے زمانے کے سیٹھ تھے آج کل کے جو سیٹھ ہیں آپ کتنا بھی کرو وہ نہیں دے گا 50 ہی دے گا سوال ہی کرنے نہیں ہوتا یہ کوئی بھی زیادہ دے وہ بھی بچت دے کہ کبھی اس کا وہاں سے گزر ہو گیا ورنہ دوائیں دے گا 50 روپے کی آپ گھر جا کے کہہ رہے ہیں 50 روپے کی دوائیں آپ کے لیے پارسل کر رہا ہوں تو اب میں یہ بات عرض کر رہا ہوں کہ قرآن کیا کہنا چاہ رہا ہے یہاں پہ کہ جو کنجوس لوگ ہیں ان کا اللہ پر ایمان نہیں ہے کیا مطلب وہ اللہ کو سیٹھ نہیں سمجھتے سمجھ میں آ رہی ہے یا اللہ کو معاذ اللہ بخیل سمجھتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جس دنیا کے سیٹھ پر احسان کرو وہ تو تھوڑا لوٹائے گا اور اللہ کے کہنے سے اللہ کی مخلوق پر احسان کرو تو اللہ نہیں لوٹائے گا اللہ کو پتہ نہیں ہم کسی کو کیا کھلا رہے ہیں غریب کو کھلا رہے ہیں اللہ کو پتہ نہیں وہ تو ایسے درخواست پہ بیٹھا ہوا دیکھ رہا ہے وہ تو دیکھ رہا ہے تو باقی اس کو یہ جذبہ ہی نہیں ہے تو ایسا ایمان ہونا نہ ہونا برابر ہے اللہ پر ایمان اللہ کی تمام صفات کے ساتھ معتبر ہے اللہ پر ایمان اللہ کی صفات کے بغیر ہو تو یہ ایمان ہونا نہ ہونا برابر ایک آدمی کسی کو مانتا ہے کہ یہ میرے والد محترم ہے والد محترم ہے یہ میرے ٹھیک ہے نا لیکن کیا کرتا ہے وہ اسے کسی بات کو آرڈر دیتے ہیں نہیں مانتا کوئی کہہ رہا ہے ابا سے پیسے لے لو میرے لیے یہ میری اٹینڈنس ہے میرے لیے میں ان سے پیسے لے لینے میں شرم آ گئی ہے اس کا مطلب کیا ہوا ابا کے وہ ابا تسلیم کو کرتا ہے لیکن ابا میں ابا والی صفات کا قائل نہیں ہے جو آدمی اپنے ابا کو ابا مانتا ہے تو اس کا مطلب ان تمام صفات کے ساتھ مانتا ہے جو ابا میں ہوتی ہیں بھائی سب کے ابا ہوں گے نا ماشاءاللہ کسی کے زندہ ہوں گے کسی کے مکروہ ہوں گے تو باپ کا لفظ جب سامنے آتا ہے وہ تمام صفات سامنے آ جاتی ہیں ٹھیک ہے نا وہ شخصیت جس کا نام میرے نام کے ساتھ لگے گا وہ شخصیت جس جو جب دنیا سے جائے گی اس کی وراثت مجھے ملے گی وہ شخصیت جس کو میں نے ناراض کیا ہے وہ اللہ ناراض ہو جائے گا وہ شخصیت جو میرے لیے قابل احترام ہے یہ تمام لوازمات انگریزوں میں ایسا نہیں ہوتا وہ فادر ہے مطلب فادر باقی اس کے ساتھ لوازمات معاملہ میں جاؤ کے اعزاز سرورداری پیشانی کے بیچ میں حرکت کروا ملتا ہے انہوں نے چھپتی مولوی کی باتیں ترقی کی راہ پر رکاوٹ بن گئی ہے یہ سب چیزیں کیا ہیں سیدھا ترقی نہیں کر سکتا تو اس لیے وہاں ہونا نہ ہونا سب میں نہیں بہت سے اچھے بھی ہوں گے تو میں تھوڑا سا مقدمہ کر دیتا ہوں
ताकि जो थोड़े से अच्छे लोग हैं वो फिर वो इस स्थिति में आ जाए। तो देखो मेरे भाई, अल्लाह पर ईमान क्या है कि आप जब खर्च करें तो आपको पता हो कि मैं किसके कहने पे कर रहा हूं, अल्लाह के कहने पे कर रहा हूं। अल्लाह बहुत बड़ा है, बिलाही खजाइन السماوات والارض, सारे आसमानों और जमीनों के खजाने के हाथ में है, तो वो बखील नहीं है। वो खुद भी उस गरीब को खिलाफता था, ये कह रहा है कि तू अच्छा कर, इसका मतलब कुछ कुछ हिकमत है, उसने उसका पैसा मेरी जेब में डाला है। हदीस में आता है कि अल्लाह कासिम है, अल्लाह मौती है और मैं तकसीम करने वाला हूं, अल्लाह देने वाला है। देखिए अल्लाह ताला की आदत क्या है कि अल्लाह ताला जिस जिस के लिए अल्लाह ने रिस्क का वादा किया है ना, तो अल्लाह ताला डायरेक्ट हरेक की जेब में पैसा नहीं पहुंचाते। जैसे पानी हरेक के खरसता, पानी यूज होता है कुओं के हल में, एक जगह इस वहां से तकसीम होता है, नहरें होता है लोग निकालते हैं। तो ऐसे ही जेब में भी जब रिस्क ना होता है, कुछ की जेबें भरी, कुछ की खाली रखी जाती है। समझ रहे हो बातों के लिए, समझ रहे? कुछ की जेबें भरी जाएगी और कुछ की खाली, और जिनकी भरी हुई है उनको कहा जाएगा खाली जेबों वालों के साथ ताबूत। खाव और मर्द को अल्लाह ने खर्च करने वाला बनाया और औरत को बनाया। समझ रहे हो बात? समझ रहे? औरत को बनाया खाने वाला, मर्द को बनाया खिलाने वाला, और बता दिया कि ये जो तू अपनी बीवी को बच्चों को खिलाएगा ना, तो ये इनकी रोजी थी असल में जो मैं तेरी जेब में डाल रहा हूं। अगर तूने उसको जॉब पे लगा दिया ना कि तू खुद कमा खुद खा, तो तुझसे रोजी छीन लूंगा मैं। अगर रोजी नहीं छीनी तो रोजी की बरकत छीन लूंगा मैं। जितनी दौलत आएगी ना, बीवी भी कमा रही है, मैं हैरान होता हूं लोगों की तनख्वाहें सुन सुन के, 70,000 मियां कमा रहा है, बीवी 80,000 कमा रही है, फिर भी खर्चे पूरे नहीं हो रहे, फिर भी। और गरीब आदमी को देख रहा हूं, रक्षा चलाने वाला, रेडी लगाने वाला, 10-10 बच्चों को बीवी को पाल रहा है वो। एक आदमी को मैं मिला न्यू कराची में, मैं जब इमामत किया करता था तो मस्जिद के साथ ही एक आदमी रात को रेड़ी लगाता, ठेला लगाता, माल्टे बेचता था सर्दियों में, और कीनू माल्टे के अलावा कुछ भी नहीं था उसकी रेड़ी पे, सिर्फ एक फल, मौसमी फल जो आता है ना, जैसे आम का सीजन आएगा तो सिर्फ आम। मैंने उससे पूछा कि ये जो एक रेड़ी है तुम्हारी, तुम सारा दिन बस यही लेके एक ही जगह खड़े रहते हो, फेरे भी नहीं लगाता था, फेरे भी नहीं। मैंने कहा ये एक मौसमी की और कीनू माल्टे की रेड़ी है, तुम यहां सारा दिन खड़े रहते हो, मैं तुम्हें देखता रहता हूं। तो मैंने कहा कि तुम्हारे घर के अफराद कितने हैं, तुम्हारा कोई और भी जरिया आमदनी? कह रहे नहीं। मैंने कहा घर के अफराद कितने? कह रहे 8 बच्चे हैं, एक अदद बीवी और बूढ़ी वालदा। मैंने कहा क्या इस एक रेड़ी से सबको खिलाते हो? कह रहे अल्लाह का बड़ा फजल है, खुद भी खा रहा हूं, बीवी को भी खिला रहा हूं, बच्चों को भी। और मां किसी दूसरे बेटे के पास रहती थी, जबरदस्ती घर लेकर आया उसको कि मेरे साथ रहो, मैं खिलाऊंगा तुम्हें। मैंने कहा बच्चे स्कूल जाते हैं? कह रहे बच्चों की तालीम के खर्चे भी इसी रेड़ी से निकल रहे हैं। मैं हैरान, मैंने कहा कमाल की बात, बच्चे भी माशाल्लाह सेहतमंद। तो इसको क्या कहते हैं? बरकत। अकल परस्त की समझ में नहीं आएंगी ये चीज। वो यही कहता रहेगा 70,000 में नहीं होता, 80,000 में नहीं होता, 90,000 में, आजकल 1,00,000 में होता क्या है? ऐसे लोग भी अल्लाह का शुक्र है मिले, ये अल्लाह का शुक्र इस पे कि तजर्बा, 1,00,000 रुपए आमदन है और रो रहे हैं। मैं पूछता हूं भाई क्यों रो रहे हो? कह रहे 1,00,000 में होता क्या है आजकल 1,00,000 में? मैंने कहा होता तो 1 करोड़ में भी नहीं। जरदारी का 1 करोड़ में कुछ हुआ? भाई हमारे साबिक सदर की महाना आमदन का कोई हिसाब लगा सकता है कितनी थी? लेकिन वही रोना, हाय कुछ भी नहीं, वही आप जाओ ना, वो रो रहा होगा, बैठा हुआ रो रहा होगा। ये रोने की तो अलामत है कि मैं उस पर भी कब्जा कर लूं और स्टील मिल भी मेरे कब्जे में आए। ना रो रहा होता तो आराम से बैठा होता ना, भाई मैं स्टील मिल लेके क्या करूंगा, पूरी कोशिश है कि उसका भी खून चूस लूं, उसका भी खून। यही रोने की अलामत है। बाज लोग आंखों से रोते हैं, दिल हंसता है, और बाज का दिल रोता है, ऊपर ऊपर से हंस रहे होते हैं वो। तो अल्लाह ताला पर जिसको ईमान होगा, अल्लाह पर जिसको यकीन होगा, वो कभी भी कंजूस नहीं हो सकता। उसे पता है भाई इतने बड़े सेठ, जो सारे सेठों का मालिक है, सरदार है, उसने मुझे खर्च करने को कहा है, तो वो कैसे रिटर्न नहीं करेगा, कैसे नहीं लौटाएगा? वो तो लौटाएगा ना। और दूसरा आखिरत पर ईमान। आखिरत पर ईमान का मतलब क्या है कि दुनिया में तो मिलता ही है, असल बदला कहां मिलेगा? आखिरत। हम मर के मिट्टी होके खत्म नहीं हो जाते, सारी बुराई की जड़ ये नजरिया है, गैर मुस्लिम का नजरिया है, जब आंख बंद हुई तो बस खत्म। अरे भाई जब आंख बंद हुई तो खत्म अगर ये है, तो फिर तो मौज मस्ती जितनी तुम कर रहे हो ये कम कर रहे हो। मुझे लोग कहते हैं ना अमेरिका में इतनी अय्याशी, ऐसे ऐसे नाइट क्लब खुले हुए, इतनी शराबें। मैं कहता हूं कम अय्याशी है, कुछ भी नहीं है ये।
یہ کوئی عیاشی ہے شراب پی لیا اور زنا کر لیا اور ناچ لیے گا لیے ہفتے میں دو دن ہے بھائی, باقی چار دن گدے کی طرح کام میں لگے رہے, پھر دو دن ناچ لیے گا لیے, یہ کوئی عیاشی نہیں. ان کو چاہیے تھا پورا ہفتہ عیاشی کرتے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کا جو نظریہ ہے نا, جو ان کا کانسیپٹ ہے, وہ یہ کہ مرنے کے بعد ختم, اور تھوڑے دنوں میں بڑھاپا آئے گا. بڑھاپے میں تو عیاشی نہیں ہوتی, 10-30 سال کی جوانی ہے وہ تو کم عیاشی, اور زیادہ ان سے بولو عیاشی کرو. تمتعو, یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ تو قرآن اور مزے اڑاؤ. قرآن مجید میں یہ جو مشرکین مکہ تھے, جو کافر تھے, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑایا کرتے تھے کہ بھئی یہ لوگ تو دنیا کی چیزوں سے محروم ہیں, اور یہ ہے فلانا ہے ڈمکانا, ہمیں دیکھو کتنے مدر زندگی گزارتے ہیں, اور دولت اور ترقی اور یہ ساری چیزیں. تو اللہ نے کیا فرمایا, تمتعو اور مزے. یاد رکھو گورے کے یہ گورے اور آج کل یہاں مرتی ہے نا, دو سنگے طبقوں میں مرتی ہے, گوروں پہ اور ایک فنکاروں اور اداکاروں پہ. فنکاروں دنیا میں اس زمانے میں ساری جتنی گلواروں اور ناچنے اور گانے والے اداکاروں اور فنکاروں کی ہے, اس کا اندازہ نہیں ہے. میں نے بڑے دیکھے کتنے لوگوں نے اس کو وزٹ کیا. سب سے عالم ہمارے اردو اسپیکنگ ہے مولانا قاری جمیل صاحب ہیں. دیکھے بھائی ایک بیان پر ہیڈ بیان کتنا سنا گیا ہے, جو سب سے مقبول عالم ہے, یعنی بعض کی بیانات میں سب سے مقبول ہے ان کے ویوز. اور ایک سب سے تھکا ہوا گلوکار جو پاکستان کا ہوگا, کہتے ہیں لوگ کہ پاکستان کے ایسے تھکے ہوئے ہوتے ہیں, ہوتے تو اصل انڈیا کے, تو تھکا ہوا پاکستان کا گلوکار وہ اگر کوئی گانا گائے گا نا, تھکا ہوا گانا, اس کے ویوز اس کے وزیٹر ان سے بھی زیادہ ہوں گے. تو میں حیران ہوا کہ یہ اتنے بڑے بزرگ پر بھی لوگ ایک گلوکار کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں. بات نہیں آ رہی میرے خیال سمجھ. کوئی یہ تو میل گلوکار بندہ آدمی, اگر کوئی عورت ناچنے والی, دیکھنے والے لاکھوں تک پہنچیں گے. انڈیا کے گانے اور انڈیا کی فلمیں اور یہ گلوکارے اور یہ سارے کوئی کلپ یوٹیوب پہ آپ دیکھیں وزٹ والے, اس سے تکرا کرنے والے نے اسے اندازہ ہوتا ہے کہ ہم احمقوں ہی ہیں. ہم لوگ کے جو آپ مولوی اپنے آپ کو سیا, وہ بےچارا دنیا کا سب سے بڑا بیوقوف ہے, مجھے پتہ ہی نہیں. کہتے ہیں شہرت تو گلوکاروں کی ہوتی ہے, اسٹیج پہ آتے ہیں جذباتی ہوتا ہے, اور ایک ایک کی خواہش, یہ آٹوگراف لے لیں کسی طریقے سے, اس سے سائن لے لیں. اور وہ جنید جمشید کہتا نا کہ میں جب سیکھتا تھا تو ہزاروں مرتی تھی, ہم پکڑی خواتین, وہ بھی بمشکل شہد مولوی صاحب کا تبرک. تو یہ کیا ہے, عزت گلوکاروں اداکاروں کی ہے, ان کے ہوتے ہیں عاشق. لیکن مسئلہ کیا ہے بھائی, کب تک کی ہے, کب تک تاب اکے فارسی کر سکتے ہیں. فرعون سے زیادہ عزت آپ نہیں کما سکتے, قارون سے زیادہ پیسہ آپ نہیں بنا سکتے. حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ اگر مجھے علم کے دو لفظ نہ آتے تو میں اپنے آپ کو ایسا چھپاتا کہ دنیا کو پتہ ہی نہ چلتی نہ کوئی آدمی ہندوستان میں پیدا ہوا ہے کہ نہیں ہوا. شہرت سے اتنا اجتناب, کیونکہ شہرت کا کرنا کیا ہے, جانا کہاں ہے, قبر کے پیٹ میں. آخرت پر ایمان ہے نا, آخرت پر پتہ ہے کہ اصل شہرت کون سی ہے, اصل آخرت کی ہوگی. آخرت میں شہرت مل گئی. قرآن کہہ رہا ہے وجوہ ہوئی یومئذ مسفرہ, بہت سے سیاہ چہرے اس دن سفید ہوں گے, کھلے ہوئے ہوں گے خوشی سے, اور بہت سے یہاں خوشی سے کھلنے والے اور اسٹیج پہ ناچنے والے اور ان کے اتنے ان کے لورز اور ان کی محبت اور ان سے عشق کرنے والے وہاں بہت سے کیا ہوں گے, ہوں گے سیاہ چہرے ہوں گے. ذلت, ایسی ذلت ان پہ چھائی ہوئی ہوگی کہ کان نہ وجوہ ہوں قطام من اللیل مظلما. اللہ فرماتے ہیں اندھیری رات کے ٹکڑے ان کے چوکے اوپر ہوں گے, اندھیری ٹکڑے. کیونکہ عزت وہ اللہ کی نظر, کائنات کو چلانے والا انسان ہی ہے, آنے والا کون ہے, اللہ ہے. تو جب وہ بادشاہ ہے تو اس کی نظر میں جو عزت والا ہوا وہ عزت ملے گی, اور اس کو جو ناراض کر کے عزت حاصل کرے گا اس کی عزت عارضی ہے, ختم ہونے والی. ویسے ہی اللہ نے بھی جیسے حکومت کا کوئی باغی ہو, حکومت کے خلاف کوئی بغاوت کر کے کھڑا ہو جائے, حکومتی طاقت پر سے چل سکتی ہے آرام سے, لیکن حکومت کہتی ہے چلو تھوڑا سا اسے بغاوت کرنے دو, تھوڑا سا عزت کم, تاکہ جیسے جتنے وہ جب ملک میں اس قسم کی کاروائیاں ہوتی ہیں نا تو ایجنسی والے جو ہے نا کیا کرتے ہیں, جیسے کوئی ملک میں بغاوت کا کیس ہوتا ہے نا تو ایجنسی والے جا کے بعض لوگوں کا یہ کام ہوتا ہے, جا کے اور بغاوت ہیں, اور بھائی دیکھنے تھے وہ اسلام آباد کے قبضے کی کوئی نہیں کر رہے. وہ کہتا میں بھی پھر ہم لے کے گلگت, کسی نے بتایا ایک بندہ آیا ہمارے یہاں اور پھر ہم لوگ کے لیے لکھوا کے گیا کہ کون کون ہے جو اسلام آباد پہ حملہ کرے گا. وہاں دو چار لوگ کھڑے ہو گئے, انہوں نے ہم, جب بغاوت نہیں چل رہی تھی, جب ایک ماحول بنا ہوا تھا ملک میں بغاوت کا, ان دنوں کی بات ہے, کہہ رہے نام لکھوایا ہمارا, میرا بھی نام لکھوایا, مجھے خود بتا رہے ہیں. میں نے کہا پھر کیا ہوا, کہہ رہے اگلے دن ہو گیا میں, اگلے دن. میں نے کہا کیوں, کہہ رہے وہ ایس آئی کا آدمی تھا, وہ اس واقعے گیا تھا کہ جس میں یہ جراثیم ہے نا اس کو بجائے بٹے پھر پکڑا جائے
फटने से पहले ही उसको पकड़ लो। मैंने कहा फिर इतना खतरनाक केस, फिदाई हमले का केस आप पे डाला गया, छूट कैसे गए? वो छूटा चार शादियों की बरकत से, मात्र चार बीवियां तो पता नहीं 30-40 बच्चे थे, कह रहे वो सारे जेल के बाहर पहुंच गए, सारे पहुंच गए, बाबू निकालो भाई, वो कह रहे फिर वो उन्होंने छोड़ दिया मुझे, इतने सिफारिशी पहुंच गए ना उसके, देखो वहां भी काम आई है। तो अब वो क्या है कि हुकूमत ताकतवर होती है, ये जो कमजोर आदमी अगर कुछ असलहा उठाए ना, और वो तो वो हुकूमत बार दफा हुकूमत क्या करती है, छोड़ो इसको पहले थोड़ा सा पनपने दो, थोड़ा दो चार और भी इसके साथ आ जाएंगे इकट्ठी, एक दफा में ये टेंशन, वरना एक उसको पकड़ो फिर उसको पकड़ो। तो अल्लाह ताला का जो कानून है बिल्कुल ऐसे ही है, अल्लाह फरमाते हैं कि मैं बागियों को मोहलत देता हूं, जितने नाफरमान है ना थोड़ा सा खुश हो जाओ, थोड़ा स्टेज पे नाच लो, थोड़ा बनियान वो अपनी शर्ट फेंको, लड़कियां थोड़ा सा आएंगी और थोड़ा सा खुश हो जाओ, देखो कितनी लड़कियां मुझ पे आशिक हैं, और थोड़ा सा खुश हो जाओ, कोई बात, कितने दिन की खुशी है भाई, बुढ़ा होगा नहीं होगा कल, आखिरत का अजाब तो बाद में, दुनिया में ही अजाब देख लेता है याश आदमी, उलमा का बुढ़ापा बड़ा अच्छा गुजरता है, जैसे जैसे बूढ़े होता है ना दीनदार आदमी, लोग उसकी कदर और ज्यादा शुरू कर देते हैं, और इज्जत मिलती है उसको, हमने तो देखा है ना, हम बूढ़े उलमा उनकी कदर ज्यादा होती है, या दीनदार भी हो जो बूढ़े हो उनकी कदर और बढ़ती है, भाई उसमें रूहानियत और आ रही है और चेहरे पे नूर आ रहा है। फनकार अदाकार का बुढ़ापा बड़ा खतरनाक होता है, वो नाचने वाला और वो गाने वाली आवाज वो सब खत्म, दांत गिर गए, वो एक बूढ़ा आदमी, एक गुलकार बूढ़ा हो गया, पहले जब गाया करता था स्टेज पे खड़े होकर तो लोग दांत देते थे, जब बूढ़ा हो गया तो गाता था तो उसकी बत्तीसी नीचे गिर जाती थी बेचारा, फिर उठा के लगाता, फिर गाना शुरू करता, फिर बत्तीसी नीचे, किसी ने कहा भाई गाना गाओ, ये बार बार कैसेट क्यों तब्दील कर रहे हो, गाना है तो तसल्ली से गाओ, कैसेट क्यों तब्दील हो रही, तो कब तक बुढ़ापे में कौन मरेगा उसके ऊपर, कौन जान देगा उसके ऊपर, वो याशी सब खत्म, और आखिरत तो फिर इससे भी ज्यादा खतरनाक है। तो इसलिए याद रखो कि अंग्रेज की ये दुनिया की चमक धमक, और ये मैं गुलकारों अदाकारों का इसलिए कि आज खवातीन भी और मर्द भी, ये नौजवान तबका, ये मेरे पास लोगों के फोन आते हैं नौजवान तबके के, हजरत हर चीज छोड़ दी, मुझे तो फिर ये इस्तेलाहत यही लोगों से पता चलती है ना, हर चीज छोड़ दी, बॉलीवुड नहीं छोड़ा जा रहा, एक साफ लड़के का मेरे पास फोन आया, कह रहे वो बॉलीवुड के अदाकारों में दिलचस्पी खत्म नहीं होके दे रही है अभी भी, वो वही उनके इंटरव्यू तो सुनता हूं, मैंने कहा हो जाएगी इंशाल्लाह थोड़े दिनों में खुद बहुत हो जाएगी, अच्छे अच्छे होगी, जब बिस्तर पे लेटेंगे मरने का वक्त होगा, जनाजा जाएगा, कब्र में दिल चाहेगा किसी कोई फिल्म देखने का भाई, है भाई, फिर दिल चाहेगा यार देखें अभी नई फिल्म कौन सी हिट हुई है, और जो है कौन सा गाना नया रिलीज हुआ है, दिल चाहेगा, खत्म हो जाएगा, इससे पहले कि खुद से खत्म हो जाए आप खुद छोड़ दो तो अच्छा सवाब मिलेगा। देखो जब अल्लाह आपसे ये गुनाह करने की ताकत छीनेगा ना, फिर गुनाह छोड़ने पे सवाब नहीं मिलेगा, सवाब जब मिलेगा जब गुनाह की ताकत हो और तोबा कर लो, बात आ रही है समझ में कि नहीं आ रही? बदनजरी से बचने का सवाब उसको मिलता है जिसमें देखने की कुव्वत हो, अल्लाह ने अल्लाह ना करे आंखों की बिनाई छीन ले फिर ना देखने का सवाब नहीं, तो अल्लाह ने आपको माजूर कर दिया, अल्लाह बचाए सबको नाबीना होने से। ऐसे ही जिना की कुव्वत है और जिना से बच जाओ सवाब मिलेगा, वरना बुढ़ापे में ये कुव्वत खुद बखुद खत्म हो जाएगी, फिर नहीं मिलेगा सवाब। हराम कमाने की ताकत है, बच जाओ सवाब मिलेगा, वरना ये ताकत सारी जिंदगी कोई दहशतगर्द नहीं रहता, सारी जिंदगी कोई जालिम बन के भी नहीं रह सकता, बड़े बड़े जालिम एक वक्त आता है कि मजलूम बन जाते हैं, फिर वो जब तक है कुव्वत फअल्हमहा फुजूरहा वतक्वाहा, अल्लाह फरमाते हैं मैंने इंसान को फिस्क व फुजूर भी सिखाया और गुनाह से बचना भी सिखाया, गुनाह की तरफ तबीयत मायल भी होगी और गुनाह से बचने का जज्बा भी पैदा होगा, ये दोनों चीजें हैं। कोई तबीयत को गुनाह की तरफ ले जाता है बचने के जज्बे को इस्तेमाल नहीं करता, और कोई बचने के जज्बे को इस्तेमाल कर लेता है और कामयाब हो जाता है। तो इसलिए भाई मैं याद कर रहा था कि ये जो इन लोगों की जो दुनियादारों की जो इज्जत है, इस इज्जत पे कभी भी राल ना टपकाएं। एक शायर ने कहा है ना, रंग रलियों पे जमाने की ना जाना ऐ दिल, रंग रलियां समझते हैं जमाने के जो गुलगुबाड़े हैं ना, रंग रलियां, रंग रलियों पे जमाने की ना जाना ऐ दिल, ये खिजा है जो अंदाजे बहार आई है ये खिजा, मगर इसका स्टाइल बहार वाला है। बाज दफा डाकू आता है मगर स्टाइल ऐसा होता है जैसे दोस्त बन गया, एक डाकू तो होता है वहीं से बंदूक दिखाता बाहर है,
اس سے تو انسان بچ جاتا ہے. ایک ڈاکو وہ ہوتا ہے جو آپ کو فون کر کے بلاتا ہے, جیسے OLX پہ جب لوگ اشتہار دیتے تھے نا شروع شروع میں تو بڑے خوش تھے کہ دیکھو ہماری گاڑی بک جائے گی, ہمارا موبائل بک جائے گا, اور وہ اعتماد کرتے تھے ہاں بھائی انڈا موڑ پہ پہنچ جائیں میں اپنی گاڑی لے کے پہنچ رہا ہوں, یا میں پیسے لے کے پہنچ رہا ہوں آپ گاڑی لے کے پہنچ جائیں. شروع شروع میں ایسا ہوا, OLX جو انٹرنیٹ پر ایک مشہور ویب سائٹ ہے نا خرید و فروخت, اس کو ڈاکوؤں نے بہت استعمال کیا. انہوں نے گاڑی دکھائی ہونڈا کرولا 20-25 لاکھ, ہاں بھائی آپ پیسے لے کے پہنچے, سمجھ رہے ہو, انہوں نے بارگیننگ ہو رہی ہے, آ جائیں میں گاڑی لے کے آ رہا ہوں. آپ وہاں گئے تو آپ کو گاڑی کے علاوہ سب کچھ ملا, وہاں وہ پیسے بھی گئے آپ کے, انہوں نے کہا بھائی پیسے لے کر آئے ہو, چلو شاباش, ڈکیتی. تو دوست بن کے آ رہے ہیں, تاجر بن کے آ رہے ہیں, یہ زیادہ خطرناک دشمن ہوتا ہے. اگر آپ کو پہلے وہ کہتا کہ میں آ رہا ہوں بندوق لے کے, گاڑی واڑی کچھ نہیں ہے, پیسے لے کے پہنچ جاؤں میں چھین کے جاؤں گا, پھر آپ جاؤ گے؟ پھر آزمائش تھوڑی ہوتی. اللہ نے دنیا کو آزمائش بنایا. قرآن کے الفاظ ہیں, انا جعلنا ما علی الارض زینت لہا, جو کچھ زمین کے اوپر ہے نا ہم نے اس کو چمک پٹیاں سے ڈھانپ دیا ہے, ریشمی چادروں سے, ہے بڑی خطرناک ڈراؤنی, لیکن ہم نے اس پہ لیبل ایسا لگا دیا ہے لوگ اس سے محبت کرتے ہیں, دنیا سے لوگ اس کو گلے لگانے کو آگے بڑھتے ہیں, اس کی شہرت, اس کی عزت, اس کی دولت دیکھ کے رالے ٹپکاتے ہیں, مگر ہے بڑی خطرناک, یہ تمہیں آخرت سے غافل کر دے گی, آخرت سے غافل کرے گی اور اللہ سے دور کر دے گی. اب عقل مند آدمی اس کی ظاہری چمک دھمک کو دیکھتا ہے, اور بے وقوف آدمی اس کی ظاہری چمک دھمک کو دیکھتا ہے. عقل مند دیکھتا ہے کہ بھائی ایسا تو نہیں ہے کہ یہ گاڑی کا اشتہار دیا جا رہا ہے اور حقیقت میں کچھ بھی نہیں ہے, وہاں کوئی ڈاکو تو نہیں کھڑا ہوا مجھ سے پیسے چھیننے کے لیے, وہ تحقیق کرتا ہے اچھی طرح. تو ایسا ہی ہے کہ دنیا اپنی چمک دھمک کے ساتھ آتی ہے, جیسے کوئی دوست آپ کے گھر آیا, میں آپ سے ملنے آیا ہوں, آپ سے بات چیت کرنے آیا ہوں, یہ اور آپ نے بٹھایا اس کو کمرے میں, ڈاکو کو خود ہی لے کے چلے گئے, چائے بھی پلا رہے ہیں, کھانا بھی کھلا رہے ہیں, اس کے بعد اب وہ بندوق نکال کے کہہ رہے جو کچھ ہے حوالے کر دو. آپ کو واہ بھائی واہ, میں نے ہی گھر میں گھسایا بھی, میں نے ہی اس کو اپنے صوفے پہ بٹھایا بھی, کھلایا بھی, کولڈ ڈرنک بھی, چائے بھی, گٹکا بھی, پان بھی, تمباکو بھی, ساری چیزیں, نسوار بھی, سگریٹ بھی پی لی, سارے میرے خرچے کرا کے اب بندوق رکھ کے کہہ رہے کہ جو کچھ ہے نکال دو. تو اس پہ آپ کو زیادہ افسوس ہوگا کہ بھائی پہلے پتا ہوتا ڈاکو ہے تو میں یہ نہ کرتا, یہ تو میں خود اپنے پاؤں پہ میں نے خود کلہاڑا مارا ہے. دنیا کی مثال بالکل ایسے ہے کہ انسان اس دنیا کی زیب و زینت پہ متاثر ہو کر اللہ سے غافل ہوتا ہے, اس دنیا کی عزت کے لیے آخرت کو بھول جاتا ہے, اور پھر یہ دنیا انسان کو قبر کے گڑھے میں, جہنم کے گڑھے میں پہنچا کے چھوڑتی ہے. اس لیے ان دنیا داروں کی عزت پہ کبھی بھی رشک نہ کیا کریں, اپنے اکابر کی زندگی دیکھیں. جیسے میں نے بتایا, مولانا قاسم نانوت بھی فرماتے تھے کہ یہ تو علم کی وجہ سے شہرت ہو گئی, علم تو انسان کو خود مشہور کر دیتا ہے, مجبوری میں ہو گئی, ورنہ فرماتے ہیں ایسا رہتا کہ دنیا میں کسی کو پتہ بھی نہ چلتا. یہ وہ لوگ تھے جن کا آخرت پر ایمان تھا. تو آخرت پر ایمان نہ ہو تو پھر میں یہ کر رہا تھا کہ جتنی عیاشی کی جا رہی ہے وہ بھی کم ہے, یہ گوروں کی عیاشی سے متاثر نہ ہو. کبھی سامنے آئے نا امریکہ میں یوں ہوتا ہے, لندن میں یوں ہوتا ہے, بولے وہ کم ہو رہا ہے, کم ہو رہا ہے, اس سے بھی زیادہ ہونا چاہیے, کیونکہ آخرت پر ایمان نہیں ہے. اللہ نے فرما دیا, تمتعو مزے اڑاؤ, فإن مصيركم إلى النار, جانا تم نے آگ میں. جس نے آگ میں جانا ہو, دیکھو جس کو پھانسی کے پھندے پہ لٹکنا ہو اس کو تو جتنا کھلاؤ کم ہے بےچارے, اس کے تو لوگ بھی آ کے اس کی خدمت کرتے ہیں نا بھائی, اس نے تو مرنا ہے. قربانی کے جانور کو دیکھ لو نا, جس جانور نے اگلے دن ذبح ہونا ہے لوگ اس پہ سواری کرتے ہیں, بولے بھائی بھوکا رکھتے ہیں اس کو. عام جانور جو ہے نا یہ تو پتہ نہیں دو دو تین دن بھوکے رہتے ہیں. میں نے تو بکری خریدی, کسی کے حوالے کر دی کہ دو چار دن آپ رکھے, میرے پاس جگہ نہیں ہے, جب جگہ ہو جائے گی میں لے آؤں گا. میں گیا تو تین دن میں ہی وہ ہڈیاں نکلی ہوئی اس کی. میں نے کہا یہ کیا, اس کو کھلایا بھی ہے؟ کہہ رہے ہاں الحمدللہ پابندی سے کھلایا ہے. میں نے کہا کتنا؟ کہہ رہے میں صبح کھلاتا تھا 24 گھنٹے میں ایک ٹائم. یہ کیا بات ہے بھائی, یہ تو ظلم ہے. تو چونکہ وہ کٹنا نہیں ہے نا اس نے, ارے کوئی بات نہیں, فی الحال کھلا دو, پھر جب مولوی صاحب لے جائیں گے تو کھلا دیں گے اس کو. تو قربانی کے جانور کے ساتھ ایسا سلوک نہیں ہوتا, اسے کھلایا بھی جاتا ہے, اسے ہار پھور ڈالے جاتے ہیں, پاؤں میں گھنگرو ڈالے جاتے ہیں, اور بڑے موٹے تازے ہوتے ہیں, پورے سال ان کو محنت کی جاتی ہے, وہ نہیں بھی کھاتا. میں نے ایک دفعہ سوراب بورڈ پہ دیکھا 6 بکرے صوفے پہ بیٹھے ہوئے ہیں, بڑے بڑے صوفے, اور 6 بکرے بیڈ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, قالین مخمل بچھا ہوا ہے اس بیڈ پہ, اور اس ڈبل بیڈ جو دلہا دلہن کے لیے ہوتا ہے نا ڈبل بیڈ, ایسا ڈبل بیڈ, گاؤں تکیے لگے ہوئے ہیں, بکرے ایسے بیٹھے ہوئے جیسے کوئی مہمان آئے ہوں. اچھا
बड़े मोटे मोटे बकरे, और क्या है उन बकरों को वो लूसन खिला रहे वो खा नहीं रहे, बिल्कुल वही कैफियत जैसे मेहमान को कहते ना खाइए ना वगैरह, नहीं मैं नहीं खा रहा भाई, खाइए ना वगैरह नहीं, प्लीज थोड़ा सा तो खा ले वगैरह, नहीं मैं नहीं खा रहा, बार बार वो बकरे से कह रहे खा ले भाई वगैरह, भाई मैं नहीं खा रहा मेरा पेट भर गया मैं मर जाऊंगा, वो फिर भी कह रहे खाओ ना प्लीज खाओ ना, समझा रहा है प्यार कर रहा है, थोड़ा सा मुंह जमाई लेने के लिए खोलता है तो लूसन उसके मुंह में ठोस ठोस करना ताकि और मोटा हो जाए, बिल्कुल काफिर और अल्लाह के नाफरमान की मिसाल बिल्कुल है, अल्लाह की खिला रहे मोटा खा खा जाना तुझने कहा है, तो कुर्बानी का जो बकरा है ना सुबह उसने क्या होना है गले पे छुरी, तो लोग भी तरस खाते हैं, हत्ता के छुरी फेरने से पहले एहतियातन पानी पिलाया जाता है कि थोड़ी बहुत अगर किसी खांचे में पानी की कमी रह गई हो वो भी पूरी हो जाए, इसके बाद इसने कभी दुनिया में मजे नहीं देखने, तो ये भी कुर्बानी की कटने वाली मखलूक है, गैर मुस्लिम काफिर अल्लाह का नाफरमान इस स्टेजों पे नाचने वाला बदनजरी जिना करने वाला गुलकार अदाकार एक्ट्रेसेस एक्टर ये जितने लोग हैं ये सारे क्या हैं जो इनकी जिंदगी है अगर तौबा के बगैर मौत वाकई हो गई अंजाम अच्छा नहीं है, अंजाम बहुत भयानक है, इसलिए जितने मजे उड़ाएं उड़ाने दो, इस पे रश्क ना करो, असल जिंदगी उसकी है कि जिसको अल्लाह ने गुनाहों से बचने की तौफीक दी वो है खुशकिस्मत आदमी। तो बस ये अपनी बात को मैं खत्म करता हूं, वो कुर्बानी के बकरे से एक मुझे बड़ी जबरदस्त बात याद आई, आजकल वो कोई लोग बताते हैं कोई जुबैदा आ पाए उसके उनके टोटके बड़े चल रहे हैं टीवी में, कोई आती हैं वो टोटके बताती रहती हैं, तो वो लोग भी अजीब हैं कुर्बानी के हवाले से ना, बड़े अजीब अजीब टोटके, मुझे किसी ने बताया मुझे बहुत हंसी आई उस पे, और इतनी हंसी आई कि बता नहीं सकता, तो मौजू से हटकर है लेकिन वो कुर्बानी के बकरे से गाय से याद आ गई, किसी ने बताया कि कुर्बानी के दिनों में ना गोश्त गलाने के नुस्खे बहुत घूमते हैं, भाई गोश्त पे ये वाला वो लगाते हैं तो जल्दी गल जाएगा, जो होता है ना कि भाई जो है मुख्तलिफ प्रोग्राम आते हैं कि भाई ये बनाए ये चपली कबाब ये न्यारी और ये जो है कोफ्ते ये बनाने का तरीका, तो एक टोटका आया कि कुर्बानी का गोश्त जल्दी गलाने का तरीका बहुत जल्दी, वो तरीका ये कि ईद से ईद की रात ही को गाय पे पपीता लगाते हैं, ठीक है जो कुर्बानी की गाय है ना जिसने सुबह दबा होना है उस गाय पे रात ही को पपीता लगा दे, पूरी गाय पे ही लगा दे, एहतियातन नीचे लिखा था जुबैदा आपा का टोटका, तो मुझे बड़ी हंसी आई कि फालतू टाइम बहुत है लोगों के पास, कुछ लोग ऐसा लगता है कि इसी काम के लिए ऐसी चीजें सोच सोच के बनाते रहते हैं नेट पे डालते रहते हैं लोग घुमाते रहते हैं उसको, मैं ये लतीफे जो आते हैं ना ऐसे में पढ़ता नहीं हूं, लेकिन उस वक्त जब मैंने जुबैदा आपा का टोटका मैंने कि कोई खास चीज होगी इसमें, और मैं संजीदगी से पढ़ने लगा कि भाई, और भेजा भी मेरे बड़े भाई ने था, तो मैंने कहा गोश्त गलाना तो सभी सबको फिक्र होती है ना भाई कोई ऐसा तरीका आ जाए, मैंने उसमें लिखा हुआ था हमारे बड़े भाई ने मैसेज भेजा मुझे कि गोश्त गलाने का बेहतरीन तरीका, मैंने खुश हुआ घर वालों को, मैंने कहा भाई भाई साहब ने कुछ भेजा है बड़ी जबरदस्त चीज होगी, तो नीचे लिखा कि रात ही को गाय पे पपीता लगा दो, तो बड़ी हंसी आई। खैर तो अल्लाह ने क्या फरमाया भाई, कंजूसी किस में होती है जिसका अल्लाह पर ईमान नहीं और आखिरत पर, अल्लाह पर ईमान ना होने का मतलब क्या है उसे पता है, वो ये समझता है कि अल्लाह वापस तो लौटाएगा नहीं, अल्लाह तो बस मरवाने के लिए अल्लाह ने पैसे खर्च करिए कि भाई करते रहो और हम मर जाएं और हमारी सारी दौलत खत्म हो जाए, बाद में हम कशकोल लेके घूमते रहेंगे, अल्लाह ताला हमारी मदद नहीं करेगा, और आखिरत पर ईमान का मतलब इसका नेमुल बदल आखिरत में मिलेगा नहीं, मर के खत्म हो जाते हैं आखिरत होगी तो बदला मिलेगा ना, तो आखिरत पर ईमान नहीं है इसलिए बस वो दौलत को समेटने में लगा, समेट सारी मैं ही खा जाऊं सारा मैं खत्म कर लूं, फिर भी बेचारा खत्म करता नहीं है, कैसे खबरें आती हैं, आज किसी का फोन आया एक साहब का अचानक इंतकाल हो गया, अभी बयान में आने से थोड़ी देर पहले फोन आया, मैं बयान में आ रहा था उससे 10-15 मिनट पहले फोन आया कि हमारे कोई रिश्तेदार थे बहुत बड़ा बिजनेस करोड़ों का कारोबार अचानक इंतकाल हो गया, पूरा कारोबार ऐसे ही हो गया, अब समझ में नहीं आ रहा भाई वरसा उसको कैसे चलाएंगे, उसको चलाएगा कौन, नफा किसको मिलेगा, वो तो विरासत का मसला पूछ रहे थे, मेरे जहन में दूसरी बात आ रही थी कि देखो अल्लाह ताला कैसी इबरत की बातें दुनिया में दिखाते भी हैं बताते भी हैं कि इतना बड़ा कारोबार जो चला रहा है उसको ये थोड़ी पता होगा कि मैं अचानक मर जाऊंगा, अगर उसे पता होता वो इस कारोबार पे इतनी मेहनत कभी ना करता, वो तो ये समझ रहा था इतना मैंने तरक्की दे दी और फिर यूं होगा फिर यूं होगा फिर बैठ के खाऊंगा, खाने का टाइम आता है तो मौत आ जाती है, एक सेकंड में मरता है आदमी, तो जिसका आखिरत पर ईमान होगा वो कहेगा भाई आखिरत बनाओ, मिल गया ठीक है नहीं मिला तो भी ठीक है, तो मुसलमान को तो ऐसा होना चाहिए, इससे दिल में सुकून भी आएगा और ऐसी मजे की जिंदगी गुजरेगी, गुरबत में भी मजा आएगा, दौलत में तो और मजा आएगा क्योंकि दौलत की मोहब्बत नहीं है दौलत है, इससे दौलत की नेमत से फायदा उठाने का भी लुत्फ दोबाला हो जाएगा इस।
اللہ تعالیٰ ہم سب میں یہ کیفیت پیدا فرمائے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی، دنیا کو مسافر خانہ سمجھا. ایک بس آخری بات کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. دیکھو اسلام میں سب سے زیادہ جس چیز پہ خرچ کرنے کو برا سمجھا گیا ہے وہ ہے تعمیر. تعمیر پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بدترین چیز جس پہ انسان کا پیسہ خرچ ہو وہ تعمیر ہے، کنسٹرکشن کا کام جسے کہتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ تعمیر انسان سے زیادہ مضبوط بنتی ہے. دیکھو آپ کھانے پہ خرچ کرو گے نا، اس کا فائدہ آپ اٹھا لو گے، بھائی کھایا لذت مزہ آ گیا ختم، تو وہ پیسے آپ نے کیش کرا لیے. تعمیر پہ جو پیسہ خرچ ہوتا ہے وہ انسان کیش نہیں کراتا، کیونکہ جتنا سریا ڈالا جاتا ہے نا بنیادوں میں اتنا اپنی ہڈیوں میں نہیں ہوتا. آئی بات سمجھ میں کہ نہیں آ رہی؟ آپ نے پیسہ کروڑوں روپے خرچ کر کے مضبوط بنگلہ بنا لیا اور خوب سریا ڈال دیا اس کے اندر، بھائی آپ کی عمر تھوڑی لمبی ہو گئی ہے، آپ تو اتنے ہی جتنے دن لے کر آئے ہو اس سے زیادہ نہیں رہو گے. آپ تو اپنے رہنے کے لیے بنا رہے ہو یا اپنی سات نسلوں کے لیے بنا رہے ہو؟ اور سب سے زیادہ نبی کی تعلیم تو یہ ہے کہ سب سے بدترین چیز جس پر انسان کا پیسہ خرچ ہو وہ کیا ہے؟ تعمیر. لیکن ہمارے لیے سب سے بہترین چیز تعمیر پہ خرچ ہے. ایک آدمی کے پاس کھانے کو روٹی نہیں ہے، مکان بنا لے گا نا ساری دنیا کو بتائے گا میں نے اپنا ذاتی مکان بنا لیا، ذاتی مکان بنا، بڑا خوش. یہ سوچ ہے یا نہیں ہے ہماری؟ یہ سوچ ہے. مکان بنا لے گا، میرا اب میں کرائے سے ہٹ کے اپنے ذاتی مکان پہ آ گیا ہوں. بھائی ذاتی مکان میں بھی تو تھوڑے دن زندہ رہے گا، کرائے میں بھی تو، کرائے کا کون سا، نہ کرائے کا اپنا ہوتا ہے نہ ذاتی اپنا ہوتا ہے. بات نہیں آ رہی میرا خیال ہے؟ نہ اپنا مکان اپنا ہے نہ کرائے کا اپنا ہے، اپنی تو قبر ہے، قبرستان ہے جو ہم سب کا ہے، جہاں وہاں سے کہیں جانا نہیں ہے، وہ ہے. اور وہ ایسی اللہ نے سستی بنا دی کہ اگر مہنگی والی نہ ملے تو حدیث میں وہ میں جہاں بھی جگہ ملے کھود کے دفنا دو، وہی قبر ہے اس کی. اصل تو وہ ہے میرے بھائی. تو اتنا پریشان نہ ہوا کرو. جن کے پاس ذاتی مکان نہیں ہے ٹینشن سے پاگل ہو رہے ہیں. ایک آدمی نے مجھے بتایا کہ میں نے 1975 میں سوچا تھا کہ میں اپنا ذاتی مکان بناؤں گا اور الحمدللہ 1998 میں بنا لیا. میں نے کہا 75 میں جب سوچا تھا تو آپ کی اتنی ایج ہوگی جس میں ایسی ایسی باتیں سوچی جا سکتی ہیں، یعنی کم از کم 25 سال کے تو ہو گئے آپ. 98 میں جب بنایا ہے تو 25 تقریباً 23 سال اور ایڈ کر لو تو 50 سال کے ہو گئے. تو آدھی سے زیادہ زندگی 50 سال آپ کی کرائے کے گھر میں گزر گئی، اور اس میں بھی آدھی زندگی جو ہے نا، یعنی 25 سال ٹینشن میں گزری ہے گھر بنانے کی. کتنا پیسہ بچایا ہوگا، اگر یہ کھا لیتے تو لگ جاتا جسم پہ. کتنا پیسہ 25 سال بچاتے رہے، اب 50 سال میں بنا لیا تو رہ کتنے گئے؟ ہے بھائی بہت زیادہ 75 سال زندہ رہو گے، اول تو رہتا نہیں ہے. ہر آدمی سمجھتا ہے میں 75 سال زندہ رہوں گا، یہ بہت بڑی بیوقوفی ہے. قبرستان میں جا کے دیکھیں، ہر قبر پہ آج کل عمر لکھی بھی ہوتی ہے، قبل مسیح ٹھیک ہے نا آئے تھے اور کب دنیا سے گئے، ہر ایک کی عمر لکھی ہوئی ہوتی ہے. آپ کو 75 والے بہت تھوڑے ملیں گے، اس میں 60-65 والے زیادہ ملیں گے آپ کو. تو آپ یہ کیوں نہیں کہتے کہ میں 75 سے پہلے مروں گا؟ زیادہ ریشو تو 75 سے پہلے مرنے والوں کا ہے، لیکن ہر آدمی اپنے بارے میں سمجھتا ہے نہیں، میں 75 کا ہو کے مروں گا. اور چلو یہ بھی ہوتا نا کہ میں 75 کا ہو کے مروں گا تو بھی غنیمت ہے، وہ کہتے ہیں میں 75 میں بھی نہیں مروں گا، میں 100 سال کو کراس کروں گا، میں مروں گا ہی نہیں. یہ مرنے ورنے کی باتیں غلط ہوتی ہیں، یہ مولویوں نے لوگوں کو الو بنایا کہ مرو گے. اصل جذبات لوگوں کے یہ ہیں کہ میں نہیں مروں گا، ساری دنیا مرے گی، میں نہیں مروں گا. ہارٹ اٹیک دوسروں کے لیے، گردے فیل دوسروں کے لیے، شوگر کی بیماری دوسروں کے لیے، ایکسیڈنٹل اموات دوسروں کے لیے، سر پھٹے گا کسی اور کا، بم سے پھٹے گا کوئی اور، ٹھیک ہے نا، گولی لگے گی کسی اور کے، برین ہیمریج کسی اور کو ہوگا. میرا تو دماغ لوہے کا بنا ہوا، اس میں برین ہیمریج کا تصور نہیں ہے. میرے گردے اسٹیل کے بنے ہوئے گردے ہیں، میرے گردے کبھی فیل نہیں ہوں گے. میرا خون جو ہے نا وہ سونے کا بہتا ہوا سونا ہے، اس میں شوگر وغیرہ کا استعمال ہو نہیں سکتا. میری ہڈیاں فولاد سے بنی ہیں، مجھے آئرن کی گولیاں کھانے کی، میں تو خود ہی فولاد کا بنا ہوا ہوں. سریا ڈالا گیا تھا میری جسم میں، تو میں نہیں مروں گا. یہ حقیقت یہ ہے. اوپر سے بے شک کہتے ہیں موت بھی ہے مرنا بھی ہے، جب بھائی مرنا ہے تو پھر تو 50 سال تو نے گھر بنانے میں کیوں لگا دیے، گھر بنانے میں کیوں لگا دیے؟ اگر آپ سے کوئی یہ کہے، ایک بس آخری مثال، آپ سے کوئی یہ کہے کہ یہ گھر آپ کو دیا جا رہا ہے 25 سال کے بعد، 25 سال کے لیے، 25 سال کے بعد آپ کو کسی اور مکان میں شفٹ ہونا ہے. اور آسان میں فوجی جب ریٹائر ہوتے ہیں نا تو ان کو گھر ملتا ہے، اس سے پہلے بےچارے کرائے کے گھروں میں گھومتے رہتے ہیں، آخر میں ملیر کینٹ میں ان کو اچھا سا بنگلہ ملتا ہے. وہ آخر میں کب؟
60 कम से कम 60 साल के बाद, और ऑफिसर होगा तो 65-70 साल के बाद। अब 70 साल के बाद जो उसको घर मिलता है वो ये समझता है कि अब घर मिला है मुझे, वो उस घर को क्या समझता है, घर। इससे पहले कभी रावलपिंडी में ट्रांसफर हो रहा है, मैं चूंकि फौजियों में बहुत रहा हूं ना, मेरे रिश्तेदार भी हैं आर्मी रहे हैं, तो इसलिए मुझे ये बहुत देखा है कि कभी वो बेचारों को उठा के रावलपिंडी फेंक दिया, कभी भी बच्चों को उठा के भावलपुर, दो दो कमरों के मकान होते हैं, वो उसको अपना घर नहीं समझते, वो कहते हैं मकान तो हमें, वो सबर करते हैं इस पर। क्यों सबर करते हैं भाई, असल में मिल जाएगा, अभी नहीं है लेकिन मिल जाएगा। तो मैं कहता हूं जब मिल जाएगा तो जिंदगी तो आपने इसमें गुजार दी, तो असल तो ये है, 65 साल के बाद जो आपको मिल रहा है वो असल नहीं है, वो तो फिर एक कब्र में, कब्र के और आपकी जिंदगी के दरमियान जो फासला है ना, एक थोड़ा सा पुल है उसको क्रॉस करने के लिए, जैसे एक आदमी कब्रिस्तान की तरफ जा रहा हो पैदल, सवारी नहीं है। अब आप पैदल जाते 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 थक गए, आपकी ख्वाहिश थी कि कब्रिस्तान आप किसी सवारी में जाएं, एयर कंडीशन बस में जाएं, लेकिन आपको नहीं मिली सवारी। आपने बहुत से दोस्तों से लिफ्ट मांगी, उन्होंने आपको लिफ्ट नहीं, नहीं भाई लिफ्ट नहीं मिलेगी, तरस ही नहीं आ रहा किसी को आपके ऊपर, आप पसीना पसीना हो गए। जब पहुंचे, दो मिनट का रास्ता जब रह गया, एक साहब आए, आइए मेरी गाड़ी में बैठ जाइए, आप उनकी गाड़ी में बैठे, दो मिनट के बाद कब्रिस्तान। अब आप करके बता रहे एयर कंडीशन में आया हूं मैं, है भाई गाड़ी में आया हूं, गाड़ी में हमाकत बेवकूफी है या नहीं है? ओ भाई असल सफर तो वो था, बिल्कुल ऐसे ही है। हम जब पैदा होते हैं ना तो कब्रिस्तान की तरफ हमारा सफर शुरू हो गया। अब जिस घर में टाइम गुजर रहा है ना, ये घर है, 60 साल के बाद अपना जाती घर बना लिया, तो ये दो मिनट का रास्ता रह गया भाई, दो मिनट के रास्ते के लिए तू घर बना रहा है अपना बैठ के, दो मिनट का रास्ता रह गया उसमें घर बना के। कहते मेरे अब्बा का जाती मकान था, अब्बा का क्या था, जाती मकान, बनाया कब, 60 साल की उम्र में। तो भाई अब्बा ने अपने लिए नहीं बनाया, आपके लिए बनाया, आपके लिए बनाया, अपने अपना मकान नहीं था अब्बा का, ये आप अपना तो वो था जिसमें 60 साल गुजार दिए। तो इसलिए भाई जिसको बचपन में ही घर बनाना मिल जाए या जवानी के इब्तदा में घर बना ले ठीक है, 60 साल के बाद ना सोचा करे, 40 साल तक भी अगर बन जाए फिर भी मैं मानता हूं चलो ठीक है बना लिया। मेरी तो ये सोच है कि मेरे पास अगर पैसे आए अभी तक जो सोच है, बाकी पता नहीं जब पैसे आते हैं तो फिर आदमी के दिमाग में उल्टी उल्टी सोचें आना शुरू हो जाती है, शुरू में हर आदमी शो मारता है। तो मेरे पास पैसे आए, मेरा इरादा नहीं है घर बनाने का, मैं कहता हूं भाई अब जिंदगी रह कितनी गई, अब क्या करना है, जैसे रह रहे हैं मजे से रहते रहो, पंखा है अल्लाह का शुक्र है, रात को पंखे के नीचे सोते हैं, मच्छर से बचने का इंतजाम है, गर्मी से बचने का इंतजाम है, सर्दियों में सर्दी से बचने का, और क्या चाहिए। अपना होगा तो भी कब्र में ही जाना है थोड़े दिनों में, अपना अपना नहीं होता भाई कुछ। अच्छा आखिरी बात यह कि बच्चों की फिक्र लोग करते हैं, बच्चे रुल जाएंगे, याद रखो बच्चे वैसे भी नहीं रहते हैं, बेटों ने तो किसी ने मुलाजमत के लिए, क्वेटा में जो लोग हैं आधे कराची में आधे पिशावर में आधे कहां आधे कहां, बेटे सारे घर से निकलते हैं, ये नेचुरल एक निजाम है। देखो जब चिड़िया के बच्चे वाले होते हैं ना, कबूतर के बच्चे, चिड़िया के बच्चे, फौरन घोंसला छोड़ते हैं कि नहीं छोड़ते? अगर मां बाप के घर में रहने का रिवाज होता तो आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम जहां दुनिया में आए थे पूरी दुनिया वहीं आबाद होती, दुनिया में 100 से ज्यादा ममालिक वजूद में ना आते। आदम अलैहिस्सलाम ने घर बनाया होगा अम्मा हव्वा के साथ, बच्चे जवान होते चले गए, शादियां होती चली गई, अलग होते चले गए, चाइना वजूद में आ गया, पूरा अमेरिका वजूद में आ गया, पूरा ऑस्ट्रेलिया वजूद में आ गया, पाकिस्तान, हिंदुस्तान, अफगानिस्तान, पूरी दुनिया इसीलिए तो वजूद में आई है कि कोई मां बाप के घर में नहीं रहता। बेटियां शादियां होके जाती हैं और बेटे बेच बाच के कहीं और चले जाते हैं, इसलिए टेंशन में ना आया करो, मेरा अपना घर नहीं है तो मेरे बच्चों का क्या होगा, जिनका है उनका जो होगा वही आपका भी वही होगा। समझ रहे हो बात को कि नहीं समझ रही? अभी किसी और तरीके से समझाऊं, अगले हफ्ते बयान में पुलिस अपने साथ लेकर आऊंगा मैं, भाई मेरी बात मैंने इनको समझाया, दलाइल से इनकी समझ में नहीं आ रहा, अब आपको क्या समझाएगी, पुलिस समझाएगी, तो पुलिस तो मैं ला नहीं सकता, इसलिए ऐसे ही समझ जाए तो अच्छा है। मैं ये नहीं कह रहा कि अपना घर ना बनाए, अल्लाह ने बहुत पैसा दिया तो बना ले, टेंशन में ना आए कि हाय नहीं है तो क्या करें, भाई जो है जिसके पास वो भी कोई इतराने की कोशिश ना करे, जिसके पास नहीं है वो खुश रहेगा। कोई लोग कहते हैं किराए के घर में ये बड़े मसले हैं कि मालिक मकान कभी निकाल ना दे, निकाल दे तो दूसरा घर ले लो, ऐसा थोड़ी होगा, नहीं इस गली से निकल के उस गली में चले जाओ क्या हो जाएगा, उस गली में क्या बारिश नहीं होती, उस गली में क्या धूप नहीं निकलती है, टेंशन यार निकालना दे भाई, निकाले तो जाओ किसी दूसरे घर, ज्यादा मजा है। इस गली में पानी नहीं आ रहा छोड़ दो, मैं तो देखता हूं, मैं खुद किराए पे रहता हूं ना, पानी नहीं आ रहा तो मैंने घर छोड़ के दूसरी गली में चला गया, मैं मालिक मकान अभी तक रो रहा है, टैंकर मंगवा के वो नहीं छोड़ सकता, उसने इतनी करोड़ों रुपए लाखों रुपए खर्च करके घर बनाया, हम टाटा करके चले गए, हमने कहा पानी नहीं आ रहा जा रहे हम दूसरी गली में रहेंगे यार, जहां पानी आएगा। हमारे मजे हैं कि नहीं मजे हैं भाई, हमें तो पानी चाहिए, हमें तो पंखा चाहिए, हमें तो धूप चाहिए, हमें तो हवा चाहिए, हमें तो
یہ سارے انتظام کرائے کے گھر میں بسہولت ممکن ہے. آپ کو اس گلی میں لوکیشن سمجھ میں نہیں آ رہی, لوکیشن تبدیل کر لو, مالک مکان نہیں, اس کے تو پڑوس میں اگر ڈاکو بھی آ کے رہیں گے نا وہ پھر بھی نہیں گھر چھوڑ کے جائے گا, کہے گا ڈاکو ہے پڑوس میں, چھینا جھپٹی ہوتی مگر میں اپنا گھر نہیں چھوڑ سکتا. وہ جب ہی چھوڑے گا جب موت کا فرشتہ آئے گا اور اس کا جنازہ اٹھے گا, ورنہ وہ نہیں چھوڑے گا. تو میرے بتانے کا صرف اور صرف مقصد یہ ہے کہ دنیا سے دل نہ لگاؤ, دیواروں سے, اینٹوں سے, پتھروں سے, پلاٹوں سے دل نہ لگاؤ. ہڈیاں ہیں, کیلشیم ختم ہوتا جا رہا ہے, جیسے لوہے کو زنگ لگتا ہے ہمیں بھی زنگ لگے گا, بڑھاپا آئے گا, چہرے پہ جھری آئیں گی, بال گریں گے, دانت گریں گے اور خود گر کے قبر میں چلے جاؤ. خلاص سارا حساب کتاب, سب جا رہے ہیں سفر کی طرف, کوئی پرابلم نہیں ہے, ٹینشن فری زندگی ہونی چاہیے. دنیا پہ نہ روئے انسان, روئے تو اپنے اعمال پہ بیٹھ کے روئے, پھر روتا ہوا اچھا لگتا ہے. دنیا پہ رونے والا اللہ کو بھی اچھا نہیں لگتا کہ رو رہا ہے بیٹھ کے, ہائی یہ ہو گیا, ہائی یہ ہو گیا. تو آخرت پہ رونے والے, آخرت کا ایک آنسو اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کرتا ہے. دنیا پہ رونے والے کو اللہ کو رونا نہیں آتا. اللہ تعالی ہمارے دلوں سے دنیا کی محبت نکال دے, بس یہ دعا کرنی چاہیے. اور ہمیں بخل اور کنجوسی ہماری طبیعتوں سے ختم کر دے, ہمیں خرچ کرنے والا بنائے. سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. کسی کی کوئی سوال کی پرچی تو نہیں؟ چلیں ٹھیک ہے, بس نہیں ہے تو اچھی بات ہے. وہ مالینا